बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MD क्विज़ नॉलेज में खुश आमदीद। क्या आप जानते हैं कि हमारे घरों में कुछ ऐसी आम आदतें होती हैं जो न सिर्फ हमारी ज़िंदगी पर असर डालती हैं बल्कि दीन इस्लाम की रोशनी में भी उनका एक ख़ास मकाम है। जैसे कि रात को सोते वक्त वाशरूम का दरवाज़ा खोल कर छोड़ना। क्या ये दुरुस्त है? क्या इस्लाम में इस बारे में कोई हिदायत मौजूद है? आज की इस दिलचस्प वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाब तलाश करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। सवाल है, दुनिया में सबसे पहला गुनाह कौन सा हुआ और किसने किया? जवाब है, दुनिया में सबसे पहला गुनाह तकब्बुर था जो इब्लीस ने किया। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया तो इब्लीस ने इनकार कर दिया और खुद को बरतर समझा, जिसके नतीजे में वो रांदा दरगार हो गया। सूरह बकरा आयत नंबर 32 से 34। सवाल है, शाम को घर में झाड़ू देने से क्या बरकत खत्म हो जाती है? जवाब, इस्लाम में इस बात का कोई सबूत नहीं कि शाम को झाड़ू देने से बरकत खत्म हो जाती है। ये सिर्फ एक गलत फहमी है। सफाई निस्फ ईमान है और किसी भी वक्त सफाई करना जायज है। सवाल है कि फजर की नमाज के बाद फौरन सो जाना दुरुस्त है? जवाब है, फजर की नमाज के बाद फौरन सोना मुस्तहब नहीं बल्कि बेहतर है कि कुछ वक्त जिक्र और अस्कार में गुजारा जाए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर के बाद इशराक तक बैठा करते थे। सवाल है, दुनिया में सबसे पहला कत्ल किसने किया? जवाब है, दुनिया में सबसे पहला कत्ल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबील ने अपने भाई हाबील को किया। ये सब हसद की बना पर हुआ था। सूरह अल-मुआइदा आयत नंबर 27 से 31 के दरमियान। सवाल है, 15 शबान की सबसे अफजल इबादत कौन सी है? जवाब है, 15 शबान को नफल इबादत, जिक्र व अस्कार और तौबा व इस्तिग़फ़ार करना अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात ज्यादा इबादत किया करते थे। सवाल है, कुरान मजीद में कितने अंबिया कराम का जिक्र आया है? जवाब है, कुरान मजीद में 25 अंबिया कराम के नामों का जिक्र आया है। ताहम हदीस के मुताबिक अंबिया की कुल तादाद 1,24,000 से ज्यादा है। सवाल है, सबसे पहले मौज़िन कौन थे? जवाब है, इस्लाम में सबसे पहले मौज़िन हज़रत बिलाल हबशी रज़ी ताला अन्हो थे, जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़िन मुकर्रर फरमाया। सवाल है कि किसी नबी की उम्मत अपने गुनाहों की वजह से जानवर बनी थी? जवाब है, जी हाँ। बनी इसराइल के कुछ लोग गुनाहों और नाफरमानी की वजह से बंदर और खिंजीर बना दिए गए थे। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 265। सवाल है कि अपने बच्चों की सालगिरह मनाना जायज है? जवाब है, इस्लाम में सालगिरह मनाने का कोई तसव्वुर नहीं और ये गैर इस्लामी रवायात में शामिल है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या सहाबा कराम ने ऐसा नहीं किया। सवाल है, शादी के बाद अगर मर्द काम की गर्ज से मुल्क से बाहर चला जाए तो उसके लिए शरई हुक्म क्या है? जवाब है, बीवी के हुकूक को नजरअंदाज किए बगैर शोहर काम के लिए जा सकता है, मगर लंबे अरसे के लिए बीवी को बगैर इजाजत छोड़ना दुरुस्त नहीं। सवाल है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आने के बाद पहला कौन सा फल खाया? जवाब है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में आने के बाद खजूर खाई, क्योंकि ये जन्नत का फल है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खजूर को पसंद फरमाया। सवाल है, सबसे पहले किस कौम पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ? जवाब है, सबसे पहले हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर तूफान की सूरत में अजाब नाजिल हुआ, क्योंकि वो मुसलसल नाफरमानी कर रहे थे। सूरह हूद 25 से 48 के दरमियान। सवाल है, अल्लाह ताला ने किस परिंदे को जन्नत से बेदखल किया था? जवाब है, इस्लामी रवायात में इसका जिक्र नहीं मिलता कि किसी परिंदे को जन्नत से निकाला गया हो। ये महज एक मन गढ़ंत बात मालूम होती है। सवाल है, सबसे पहले खतना किसने किया? जवाब है, सबसे पहले खतना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया। सवाल है, किस फरिश्ते को यहूदी अपना दुश्मन समझते हैं?
جواب یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دشمن سمجھتے تھے کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام لاتے تھے جو یہودیوں کے خلاف ہوتے تھے۔ سورۃ البقرہ آیت نمبر 2 سے 97۔ سوال پولیس کا نظام کس نے متعارف کروایا؟ جواب پولیس کا باقاعدہ نظام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے متعارف کروایا۔ سوال ہجرت مدینہ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس پر سفر کیا؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کے دوران اونٹنی یعنی قصبہ پر سفر کیا تھا۔ سوال حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جادو کس نے کیا تھا؟ جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر لبید بن عاصم یعنی یہودی جادوگر نے جادو کیا تھا جسے سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کے ذریعے ختم کیا گیا۔ سوال کس نبی نے سب سے زیادہ حج کیے؟ جواب سب سے زیادہ حج حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیے کیونکہ وہ بیت اللہ کے معمار تھے۔ سوال عمر کے کس حصے میں میاں بیوی کو الگ سونا چاہیے؟ جواب بچوں کے 10 سال کی عمر کو پہنچنے کے بعد انہیں الگ سونا چاہیے۔ سوال دنیا میں سب سے زیادہ رکھا جانے والا اسلامی نام کون سا ہے؟ جواب محمد دنیا میں سب سے زیادہ رکھا جانے والا اسلامی نام ہے۔ سوال سب سے پہلے مہندی کا استعمال کس نبی نے کیا؟ جواب سب سے پہلے مہندی کا استعمال حضرت سلیمان علیہ السلام نے کیا۔ سوال شرک کی کتنی اقسام ہیں؟ جواب شرک کی 2 بڑی اقسام ہیں۔ نمبر 1 شرک اکبر یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ نمبر 2 شرک اصغر یعنی نیت میں ریاکاری کرنا۔ سوال کون سی عادتیں انسان کو منافق بنا دیتی ہیں؟ جواب حدیث کے مطابق نفاق کی علامتیں یہ ہیں۔ نمبر 1 جھوٹ بولنا۔ نمبر 2 وعدہ خلافی کرنا۔ نمبر 3 امانت میں خیانت کرنا۔ سوال ابو جہل کس غزوہ میں ہلاک ہوا؟ جواب غزوہ بدر میں ابو جہل کو مارا گیا۔ سوال اللہ تعالیٰ نے پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کس کو عطا فرمائی؟ جواب ہدہد پرندہ کو سب سے زیادہ عمر عطا کی گئی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں بھی موجود تھا۔ سوال ہے کہ اسلام میں شام کی اذانوں کے وقت دروازے کھولنا اور لائٹیں جلانا درست ہے؟ جواب اسلام میں شام کے وقت اذان کے دوران دروازے کھولنے یا لائٹ جلانے کا کوئی خاص حکم نہیں ہے، تاہم بعض علاقوں میں یہ روایات پائی جاتی ہیں کہ مغرب کی اذان کے وقت دروازے بند کر دیے جائیں اور گھروں کی روشنیاں جلا دی جائیں۔ یہ تصور حدیث سے عکس کیا جاتا ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب رات کا اندھیرا چھا جائے تو اپنے بچوں کو گھر کے اندر لے آؤ کیونکہ اس وقت شیطان پھیل جاتے ہیں۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ مغرب کے وقت احتیاط کرنی چاہیے، خاص طور پر چھوٹے بچوں کو باہر نہ چھوڑا جائے، لیکن لائٹ جلانے یا دروازہ کھولنے کا کوئی مخصوص اسلامی حکم موجود نہیں، یہ زیادہ تر روایتی یا ثقافتی عمل ہو سکتا ہے۔ سوال ہے کہ رات کو سوتے وقت ہم اپنے گھر کا واش روم کا دروازہ کھول سکتے ہیں؟ جواب اسلام میں رات کو سونے سے پہلے گھر کے واش روم یعنی بیت الخلاء کا دروازہ بند رکھنے کا کوئی خاص شرعی حکم نہیں ہے، لیکن نظافت اور آداب کے لحاظ سے دروازہ بند رکھنا بہتر سمجھا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پاکیزگی اور طہارت کو بہت اہمیت دی ہے اور بیت الخلاء ناپاک جگہوں میں شمار ہوتا ہے، اس لیے بعض علماء اس بات کی تلقین کرتے ہیں کہ رات کے وقت یا عام حالات میں بھی واش روم کا دروازہ بند رکھا جائے تاکہ ناپاکی، بدبو اور نقصان دہ چیزیں گھر میں نہ آئیں۔ ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ حدیث میں ذکر ملتا ہے کہ شیطان اور ناپاک مخلوق گندگی اور ناپاک جگہوں پر رہتی ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ بیت الخلاء جنات کے ٹھہرنے کی جگہ ہے، لہٰذا جب تم وہاں جاؤ تو داخل ہونے سے پہلے یہ دعا پڑھ لو، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اے اللہ میں نر اور مادہ شیطانوں سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ لہٰذا حفظان صحت، پاکیزگی اور روحانی سکون کے لیے بہتر یہی ہے کہ رات کو سونے سے پہلے واش روم کا دروازہ بند کر دیا جائے۔ یہ تو کچھ اہم نکات جو ہمیں اسلام کی روشنی میں اپنی روزمرہ زندگی میں اپنانے چاہیے۔
چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھ کر ہم نہ صرف اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں بلکہ دین کے مطابق عمل کر کے برکتیں بھی سمیٹ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ہاں تو اسے لائک کریں، تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور مزید دلچسپ اسلامی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر۔